Assalamualaikum everyone, this is Jimmy Alexander from JN Developers platform, and today our video is about Precinct 4. This video we have divided into 5 segments. The first segment is why Precinct 4, second the current development status as of today, and third is investment and analysis जिसमें हम current price को और इसकी launching price को discuss करेंगे, and then moving towards the projection and forecasting based on the facts and figures, and lastly हम conclusion को discuss करेंगे. Let's start with our first segment, why Precinct 4. सबसे पहले हम इसकी लोकेशन की बात करते हैं, और जैसे कि आप सब जानते हैं कि जब भी कहीं भी प्रॉपर्टी ख़रीदें ग्लोबली सारी दुनिया में, तो लोकेशन को सबसे पहले कंसिडर किया जाता है. 500 स्क्वायर यार्ड्स की कटिंग का पहला प्रीसेंट 4 है. बैरियर टाउन में एंटर होने के बाद अगर आप ये देखना चाहें कि 500 स्क्वायर यार्ड की कटिंग कहाँ से स्टार्ट होती है, तो सबसे पहले प्रीसेंट 1 की बात करें तो ये 250 गज पे मुश्तमिल है. प्रीसेंट 2 सारे विलास वहाँ पे बने हुए हैं. प्रीसेंट 3 सारा का सारा 2000 स्क्वायर यार्ड्स यानी कि 2000 गज पे मुश्तमिल है, और प्रीसेंट 4 500 गज पे. अब आप ये कहें कि प्रीसेंट 4 में ही क्यों, वाई प्रीसेंट 4? तो पहली चीज़ तो लोकेशन. ऑफ कोर्स बैरिया के मेन गेट से सिर्फ 4 से 7 मिनट की ड्राइव पे इस प्रीसेंट को दो तरफ से एंट्रेंस बनती है. अगर तो आप जीना एवेन्यू से मलिक स्क्वायर की साइड से आ रहे हैं, तो वहाँ से मिडवे कमर्शियल बैरियर टाउन के ऑफिस से बिल्कुल उसके ऑपोजिट वाली साइड से इसकी पहली एंट्रेंस बनती है, और दूसरी इसकी एंट्रेंस प्रीसेंट 6 और प्रीसेंट 4 को सेपरेट करने वाली जो ब्रिज है, वहाँ से अगर आप लेफ़्ट होएंगे तो वहाँ से अभी आप सेम स्ट्रीट नंबर 13 की तरफ और ये प्रीसेंट 4 में एंटर हो जाएंगे. जिसके राइट पे अगर आप यहाँ इस वीडियो में देखें, राइट पे प्रीसेंट 6 आता है और लेफ़्ट साइड पे प्रीसेंट 4. दूसरी चीज़, इसका आसपास कमर्शियल एक्टिविटीज़ जो कि इस प्रीसेंट की वन ऑफ द मेन अट्रैक्शन है. ऑफ कोर्स आई विल डिस्कस दैट इन डिटेल इन सम टाइम, बट अगर तीसरी चीज़ को डिस्कस करें, विच इज़ ऑफ कोर्स द प्राइस, दैट्स द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. प्राइस के अंदर ऐसा कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है. अगर हम दूसरे किसी प्रीसेंट के साथ कंपेयर करें तो तकरीबन को 19-20 का फ़र्क तो है सिर्फ. अगर हम आगे वाले ब्लॉक्स में जाएं कि दूसरी गलियों में घूमेंगे फिरेंगे, तो वो वाले भी प्रीसेंट नो डाउट अच्छे हैं, बट प्रीसेंट 4 इज़ द स्मार्ट इन्वेस्टमेंट. लाइक whoever wants to buy 500 square yard plot in precinct 17 और in precinct 9, उन लोगों के लिए प्रीसेंट 4 मेरी नज़र में ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा एज़ कम्पेयर टू प्रीसेंट 17 और 9, क्योंकि इतनी अच्छी एक्सेस जो है इस प्रीसेंट की वो किसी और प्रीसेंट की लोकेशन नहीं बनती. अगर मुझे 1 मिलियन या 2 मिलियन भी खर्च करना पड़े एक्स्ट्रा जस्ट टू बाय अ प्लॉट, सो मैं अपना घर बना सकूं, तो I would always go for it, and I will not hesitate to spend that much money. मतलब मैंने ये देखा है कि इस जगह में अट्रैक्शन बहुत है. हमारी डे टू डे की एक्टिविटीज़ या नेसेसिटी के लिए जो बैरियर ने फैसिलिटीज़ बनाई हैं, वो आपको कहीं नहीं मिलेंगी. अगर तो हम थोड़ा सा सराउंडिंग्स की बात करें, लाइक बैरिया हॉस्पिटल भी इसके करीब तरीन पड़ता है, और खुदा ना खास्ता अगर आपको हॉस्पिटल जाना पड़े तो बैरिया हॉस्पिटल करीब है. एंड इफ़ वी टॉक अबाउट स्कूल्स, लाइक अगर हम स्कूल्स की बात करें तो पीछे से जो लूप रोड वाली रोड है, जो प्रीसेंट 4 और बैरियर टाउन की एक बाउंड्री वॉल के साथ जो रोड जा रही है, जिसे हम लूप रोड भी कहते हैं, वो रोड सीधी प्रीसेंट 1 के रूट्स मिलेनियम ले जाती है, जिसके ऊपर इसको सीधी एक्सेस है टू रूट मिलेनियम स्कूल.
یعنی کہ اگر آپ دیکھیں کہ لٹرلی آپ کے پریسنٹ سے باہر نکلنے تو ایک سڑک سے جائیں گے آپ سیدھی آپ کو وہ اسکول لے جائے گی. بیریئر اسکول جانا ہے تو وہ بھی سیم ٹو سیم سڑک آپ کو سیدھی اسکول لے جائے گی. اور اسی پریسنٹ میں اگر ہم اوپر والے میپ کی طرف دیکھیں تو وہاں بھی بحریہ کی طرف سے ایک پرپوزڈ لینڈ دیا گیا ہے جسٹ فار اسکول. چوتھی چیز آف کورس جو پریسنٹ 4 ہے یہ سارا کا سارا پریسنٹ لیول کھڈوں میں نہیں ہے، جیسے کہ اونچا یا نیچا یہ پریسنٹ اس میں ہمیں نہیں دیکھنے کو ملتا. جسٹ اگر ہم برج والی سائڈ کی طرف جائیں وہاں پہ ہمیں تھوڑا سا ایریا ڈپریشن والی سائڈ پہ ہے، بٹ اٹ ڈزنٹ مین دیٹ لینڈ از ناٹ گڈ، بیکاز مے بی یو ہیو ہرڈ کہ ڈپریشن پہ نہیں لینا چاہیے. وہاں پہ جب میں خود وزٹ میں کرنے گیا ہوں تو میں نے ایسی مجھے کچھ ایسا خاص ڈفرینس نہیں نظر آیا. ناؤ موونگ ٹورڈز آور سیکنڈ سیگمنٹ وچ از دی کرنٹ ڈیولپمنٹ اسٹیٹس. تو آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں کہ گھر کافی بن چکے ہیں، کافی گھر گرے اسٹرکچر کی کمپلیشن پہ ہیں، اور پریسنٹ 4 میں کچھ فیملیز آلریڈی رہ بھی رہی ہیں. ناٹ فارگاٹ ٹو مینشن یہاں پہ آپ کو کافی ریڈی ٹو لیو ہاؤس بھی خرید فروخت چل رہی ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس پریسنٹ میں ایک آپ کو ریڈی ہوا گھر ملے تو اس کی بھی آپ کو کافی آپشنز مل جاتی ہیں، لائک کافی آپشنز موجود ہیں. یعنی کہ پریسنٹ 4 آئی ووڈ سے اٹس آلموسٹ ڈیولپڈ. بس یہاں اگر ایک دو جو مسجد ہمیں پرپوزڈ ہوئی ہیں، پارک ہے اور چھوٹی جگہوں پہ جیسے میپ میں دیکھیں ہمیں کافی پارکس دیے گئے ہیں. یہ بھی انشاءاللہ 1 سے 1.5 سال میں بن جائیں گے. اگر ہم اپنے دائیں بائیں دیکھیں تو اتنی کمرشل کی کنسٹرکشن ہو رہی ہے، لائک اگر ہم اسی اسٹریٹ 13 سے سیدھا اگر آپ لیٹ می شو یو ویڈیو، جب ہم برج والی سائڈ سے انٹرنس سے آتے ہیں اور ہم سیدھا اسٹریٹ 13 کی طرف کی روڈ پہ چڑھتے ہیں تو ہمیں کافی کمرشل کنسٹرکشن دیکھنے کو ملتی ہے. آج سے اگر ہم 1 یا 1.5 سال پہلے کی بات کریں تو یہاں اس طرح کی کوئی بھی ایکٹیویٹیز، اس طرح کا کچھ بھی آپ کو ڈیولپمنٹ دیکھنے کو نہیں ملتی تھی، لیکن اب دیکھیں تو یہاں سب ڈیولپ نظر آتا ہے. اور اگر ہم کمرشل ایکٹیویٹیز کی بات کریں تو بیریئر ٹاؤن میں 2 طرح کی ایکچولی کمرشل ہیں. ویسے تو بے شمار کمرشل ہیں، جیسے کہ لبرٹی کمرشل 10 قسم کے ہیں. ہر پریسنٹ کے اندر لوپ روڈ سارا کا سارا کمرشل ہے، جینا ایوینیو سارا کمرشل ہے. لیکن جو کمرشل زون یا کمرشل ہب جہاں پورا ایک بلاکس کی فارم میں کمرشل ہے وہ صرف مڈ وے کمرشل ہے. ہیڈ آفس کے دائیں بائیں یہ دونوں مڈ وے کمرشل ہی آتے ہیں. تو ان دونوں کمرشل کے اندر پچھلے 1-1.5 سال میں اگر یہ کہا جائے کہ مور دین 50% پلازاز جو ہیں انکریز ہو گئے ہیں. مطلب اگر پچھلے سال جہاں 50 پلازے تھے اور اس سال 80 یا 100 ہو گئے ہیں تو یہ غلط نہ ہوگا. اتنی زیادہ سپیڈ سے یہاں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. اور اگر ہم کمرشل مڈ وے کی بات کریں، مڈ وے کمرشل میں اس ٹائم فوڈ پوائنٹس درجنوں کے حساب سے آ گئے ہیں. اگر برانڈس کے بارے میں ہم بات کریں تو پچھلے 2 یا 3 ماہ کے اندر ہمیں 4 برانڈز دیکھنے کو ملتے ہیں، جو کہ جیسے کہ OPTP جو فاسٹ فوڈ ہے، اس کے علاوہ ڈنکن ڈونٹس، اور آج کے دن سب ویز بھی اوپن ہو گیا ہے. اور اگر ہم تھیم پارک والی سائڈ پہ چلے جائیں تو ہمیں KFC اور میکڈونلڈس جیسے بھی برانڈز مل جاتے ہیں، وچ از جسٹ 2 minutes ڈرائیو اوے فرام پریسنٹ 4.
اور بھی ریسٹورنٹ کی کافی سیریز وہاں آ رہی ہیں. بیریا ٹاؤن کی جتنی بھی آبادی ہے لائک پریسنٹ 11 یا پریسنٹ 10A یا 11A تک, یہاں سے اگر کسی نے بھی کوئی بھی چیز کھانی ہے تو مڈ وے کمرشل ہی وہ پہنچتا ہے. کسی نے ڈائننگ یا ڈائن آؤٹ کرنا ہے یا ریسٹورنٹ میں جانا ہوتا ہے تو اس طرف کا ہی ہر بندہ روپ کرتا ہے جو بھی بیری ٹاؤن میں رہ رہا ہے. تیسرے فون میں یہ ہے کہ بالکل واکنگ ڈسٹینس پہ ہی, لائک یو لٹرلی ڈونٹ ہیو ٹو ٹیک آؤٹ یور کار. آپ واک کرتے ہی آپ تمام فوڈ چین اور اس کے علاوہ جو دوسری کمرشل ایکٹیویٹیز ہوں گی آپ ان کو ایزیلی ایکسیس کر سکتے ہیں. تو یہاں اگر آپ کو کسی بھی قسم کی پلاٹ کی سیل یا پرچیز کے لیے کوئی بھی ڈیٹیلز یا کوئی کوشچنز یا کوئی مشورہ لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے دیے ہوئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. ناؤ موونگ ٹورڈز آور تھرڈ سیگمنٹ وچ از انویسٹمنٹ انالیسس. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لانچنگ پرائس جو پریسنٹ 4 کی تھی جب بحریہ کا آغاز ہوا 2014 کے اندر, تو پریسنٹ 4 کی جو لانچنگ پرائس دی گئی تھی وہ 46,50,000 سے اسٹارٹ ہوئی تھی. اور جب اگر ہم اس کو کمپیئر کریں پرائز ان سپٹمبر 2020 میں تو ہمیں تقریباً کوئی 137% کا گین نظر آ رہا ہے. اور اگر ہم اس کو کمپیئر کریں پرائز ان ڈسمبر 2020 تو ہمیں اندر 20% کا گین آتا ہے سپٹمبر کی پرائز اور دسمبر کی پرائز کے درمیان. موونگ ٹورڈز دی ادر 6 months آفٹر ڈسمبر تو ہمیں تقریباً کو 15% کا گین نظر آ رہا ہے ان ایوریج. اینڈ اف وی ٹاک اباؤٹ September till September 2021, so again we can see that there is a 15% gain between June 2021 and till September 2021. Moving towards the average analysis as per till October 2021, تو ہمیں تقریباً وی کمپیئر دا پرائز آف سپٹمبر 2021 ٹل اکٹوبر 2021 سو وی کین سی دیٹ دیر از اندر 19% کا گین جو کہ اٹس لائک کافی زیادہ گین ہے. اگر ہم اس کی منیمم اور میکسیمم جو پرائسز آتی ہیں, بیکاز ایز یو انڈرسٹینڈ کہ ایک جرنل کیٹیگری کا پلاٹ ہوتا ہے جو کہ ہمیں منیمم پرائس میں مل جاتا ہے, اور ایک ہوتا ہے جو کہ ایکسٹرا لینڈ میں آتا ہے, یا کوئی پارک فیس پلاٹ ہو یا کوئی کارنر پلاٹ ہو یا تو کوئی مین بولیوارڈ والا پلاٹ ہو, تو ڈیفینیٹلی ان کی پرائزز زیادہ ہوتی ہیں ایز کمپیئر ٹو دی جرنل کیٹیگری پلاٹ. تو ہم نے اس کو ڈسٹریبیوٹ کر دیا ہے ان 2 different پرائسز. سو یو کین سی دیٹ کیا کہتے ہیں ہمیں جو گین نظر آ رہا ہے. وی ٹاک اباؤٹ دا منیمم. سپٹمبر میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ تقریباً کوئی 94% گین آیا آفٹر دی لانچنگ پرائز. دین ڈسمبر میں ہمیں ڈسمبر 2020 میں 17% کا گین آیا آفٹر سپٹمبر 2020. اینڈ دین موونگ ٹورڈز جون 2021 لائک آفٹر 6 months we can see that there was a gain of 14%. اور اگر ہم سپٹمبر 2021 میں چلے جائیں تو ہمیں اگین 25% کا یہاں پہ گین نظر آتا ہے, اور اکتوبر میں 23% کا. سو اگر ہم اپنی جرنل کیٹیگری میں بھی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو یہاں پہ بھی ہمیں کافی اچھا اس پریسنٹ کے اندر گین دیکھنے کو مل رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں گراف کے اس طرح سے اوپر کی طرف کیا ہے. Now let's move towards the maximum price slabs میں جو ہمارے پلاٹس آتے ہیں. تو after the launching price if we talk about September 2020 so ہمیں 179.57% کا گین
हमें मिला इन मैक्सिमम रेंज ऑफ प्राइस जो हमें अच्छी कैटेगरी के प्लॉट से होते हैं। फिर दिसंबर 2020 में हमें 23% का डिस्काउंट गेन नज़र आया, और उसी तरीके से जून 2021 इफ वी कंपेयर इट विद दिसंबर, सो अगेन देयर वाज अ 15% गेन इन इट। एंड सितंबर 2021 आफ्टर जून 2021 तो हमें अगेन वी सी नॉट बिगर परसेंटेज बट better percentage than any bank or any banking sector, because यहाँ पे हमें तकरीबन को 8.11% का हमें गेन नज़र आया आफ्टर जून 2021 टिल सितंबर 2021। जैसे कि आप जानते हैं कि अगर हम किसी भी बैंक में कोई इन्वेस्टमेंट करें, हम पैसे रखें, तो वहाँ पे हमें मैक्सिमम जो हम पर प्रॉफिट गेन कर सकते हैं दैट्स नॉट मोर देन 7.5%। तो अगर हम अक्टूबर 2021 की बात करें तो हमें अगेन वी सी देयर इज़ अ 15% गेन जो है हमें नज़र आ रहा है। सो कंपैरेटिवली बहुत स्लैब्स डजंट मैटर कि हम जर्नल कैटेगरी में कर रहे हैं या हम एक अच्छी कैटेगरी वाले प्लॉट में अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें दोनों सिनेरियो में हमें अच्छा एक प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। बट ऑफ कोर्स जहाँ पे हमने ज़्यादा इन्वेस्ट किए वहाँ पे थोड़ी ज़्यादा हमें प्रॉफिटेबिलिटी नज़र आई। मूविंग टुवर्ड्स आवर फोर्थ सेगमेंट विच इज़ द प्रोजेक्शंस एंड फोरकास्टिंग। सो हम सारी की सारी जो भी हमने प्रोजेक्शन और हम फोरकास्टिंग आपको बताएंगे फॉर प्रीशन 4, दैट इज़ बेस्ड ऑन द फैक्ट्स एंड फिगर विच वी जस्ट डिस्कस्ड। सो if we see that starting from the launching price and how it goes, तो हमें एक अच्छा स्टेबल बढ़ता हुआ ग्राफ नज़र आता है। और as per our figures what we can see that हमें जून 2022 में अगर हम मिनिमम भी बात करें तो हमें 24% गेन मिलेगा। यानी कि अगर हम आज इन्वेस्टमेंट करते हैं प्रीसेंट 4 के अंदर तो हम इसको जून 2022 में हमारी जो भी इन्वेस्टमेंट होगी वो 22% उसमें गेन आ जाएगा, जो कि और ये मिनिमम है। ऐसा भी हो सकता है कि वो डबल हो जाएगी, ऐसा भी हो सकता है कि वो ट्रिपल हो जाए, क्योंकि जिस तरह से एक्टिविटीज़ आप देख रहे हैं इसकी प्रीसेंट के आसपास, जो कि मैंने आपको कमर्शियल एक्टिविटीज़ बताई, इस साइड के जो प्रीसेंट है, जो प्रीसेंट 4 है, इसकी डिमांड बहुत बढ़ने वाली है। सो आई होप कि आपको एक अच्छी एनालिसिस मिल चुकी होगी जिससे आप एक अच्छा डिसीजन अपना ले सकते हैं। मूविंग टूवर्ड्स द कंक्लूजन सेगमेंट। सो मेरा कंक्लूजन ये है कि इससे अच्छी जगह रहने के लिए बहरिया टाउन कराची में और कोई नहीं है। वी टॉक अबाउट द 500 स्क्वायर यार्ड कटिंग, और वन ऑफ द अदर रीज़न इज़ दिस प्रीसेंट इज़ नियर टू द मेन गेट, लाइक जस्ट 3 to 4 minutes drive. Or the best attraction is of course the commercial hub, which is Midway Commercial, as we discussed earlier. So I hope जो भी हमने आपको information दी है, it will help you out to make a right decision for your investment. If you have any questions or any details you wanted to know, you can reach me on my given number, or you can leave a comment below, and we will try our best to answer as fast as we can. If you like this video, please like, share and subscribe to our YouTube channel, so आपको इस तरह की वीडियो आने वाले फ्यूचर में मिलती रहें। Thank you very much guys, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।